अस्सलाम अलैकुम प्यारे दोस्तों भाइयों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? रात का 1 बज गया तकरीबन। मैंने कहा आपसे ज़रा घूमती चाय वाली वीडियो आखिरी जो है ना शेयर करूं और आपको ये बताऊं कि आज इमरान खान नियाज़ी मुल्तान से सीधा बनी गाला क्यों नहीं गया, क्या वजह है, ठीक है, और पेशावर चला गया। इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन पहले उसकी वही घटिया बात नियाज़ी की, बेशरम नियाज़ी की, और बे जितने लगते हैं लगा दे, बेगैरत कह लें, जो मर्जी कह लें, बहुत घटिया इंसान है यार। आप मुझे ये बताएं, जो भी सीनियर हैं जूनियर हैं, आपने कोई सियासतदान इससे तरह का या इससे घटिया या इस तरह का कोई तारीख पाकिस्तान की तारीख में देखे जिसको माँ की तहजीब ना हो, बहन की ना हो, 5 बच्चों की माँ को उसने भगा के इद्दत के दौरान शादी की हो जिसने, ठीक है, और लिबादा इसने ओढ़ा है कि ये मेरी पीरनी है, ये मेरी पीरनी है, और उसको भगा के ले आया, ठीक है। जैसे ये कहता है मदीना की रियासत है, तो उसमें गंद घोल रहा है, गंद घोल रहा है। आज नवाज शरीफ साहब ने भी यही कहा है कि नाम ये मदीना की रियासत का लेता है, और हर तरह का बद किरदार इंसान है, हर तरह की बद किरदारी इसके अंदर मौजूद है, चाहे वो नशा हो, चाहे जो मर्जी आप कह लें, ठीक है। और इसके ऊपर सारे लोग परेशान हैं और इसको जनाब लान तान कर रहे हैं, सारी पीपल्स पार्टी, नून लीग, मौलाना फजल रहमान, ये इवन अपने भी उसके कई जो थोड़े से गैरतमंद हैं ना वो करें। बल्कि मैं ये समझूंगा कि वो लोग जो वाकई थोड़ी सी गैरत रखते हैं वो ये कहें कि हमारा ताल्लुक तो पीटीआई से था या है, लेकिन हम इमरान खान के इस बयान की मजम्मत करते हैं। मैं देखता हूँ कितने लोग आते हैं कमेंट्स में लिखें कि जी हमारा ताल्लुक पीटीआई से है, लेकिन हम मरीम नवाज के बारे में जो इमरान खान ने बयान दिया है, घटिया बयान, घटिया गंदा बयान दिया है, उसका वैसे तो मुकाबला कर नहीं ना सकता। उसने कहा चले मैं इसी तरीके से करूं ताकि मरीम नवाज की ज़बान बंद की जाए, ठीक है। तो उसने ये वाला बयान दिया है, बहुत घटिया बयान दिया है यार। ऐसा मुझे तो शर्म आ रही है। उसका ताल्लुक मियाँ वाली से है, कोई आप ढूंढेंगे इस जैसा घटिया बंदा पहले कोई तारीख में गुजरा है? इस जैसा घटिया बंदा, घटिया ना बच्चों का है, 2.5-3 साल से बच्चों को नहीं मिला, ना इसके बच्चे कोई पाल रहा है, किसी के बच्चे ये पाल रहा है, कोई इसका कोई दीन ईमान नहीं है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। कुत्तों के साथ खाता पीता है, खुदा की कसम कुत्तों के साथ खाता पीता है। मैं आपको ये सही बता रहा हूँ, कुत्तों के साथ खाता पीता है, और आप लोग उसकी खामखा की हिमायत करते हैं। चले, इसके ऊपर मैंने अलग वीडियो बनाई थी तो वो आपके साथ है। आज मुझे इसलिए हुआ कि अभी मुझे एक दोस्त का, ये कानूनी टीवी के दोस्त का समझ लो, मैं तो उसे मिला हुआ तो नहीं, उसका फ़ोन आया है। उसने कहा जी मेरी 60 साल की उम्र है, मैंने इस जैसा घटिया इंसान नहीं देखा कि अब वो ना औरतों का उसे एहतराम है ना बच्चियों का है। आपको पता है जब इधर मोटरवे पे किसी और औरत के साथ ज्यादती हुई थी तो इसने कहा था जी, इसने और इसके जानने वालों ने कहा था कि औरतें गंदा लिबास क्यों पहनती हैं, औरतें आधी रात को गाड़ी में क्यों निकलती हैं, ठीक है। बजाय ये कि मुलजमों को करने के, तो ये इमरान ने ये कह दिया था कि औरतें ही का ही ये कसूर है। ये इसका ज़हन है, वैसे ये ज़हन है इसका, लेकिन फिर भी औरतें जो है ना इसको सपोर्ट करती हैं। तो मैं बता रहा हूँ कि उस बंदे ने मुझे फ़ोन किया है, कसम खुदा की वो रो पड़ा है, वो रो पड़ा है फिजिकल, कि मलिक साहब आप ये बर्दाश्त नहीं होता, हमसे ये बर्दाश्त नहीं होता। इतना इतना घटिया इंसान भी कोई हो सकता है, इतना घटिया इंसान भी कोई हो सकता है। और सर जी आप देखें इसके जितने दोस्त हैं, शहबाज गिल हो, वो शहरयार अफरीदी हो, अमीन गंडापुरी हो, मुराद सईद, ये एक ही कैटेगरी के हैं सारे।
ان میں کوئی شریف آدمی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی شریف آدمی نہیں ہے۔ چلو جی اب آگے بات کرتے ہیں جی۔ اب آگے یہ ہے کہ عمران خان نے یہ بیان دیا ہے اور اس کا ریئیکشن فوری طور پہ ہوا ہے۔ مسلم لیگ نون کے لوگوں نے بیان دیا ہے، آصف علی زرداری نے دیا ہے، مولانا فضل الرحمان نے دیا ہے کہ اس نے مریم کے حوالے سے بہت گندی باتیں کی ہیں، اور آصف علی زرداری نے تو یہ بھی کہا ہے کہ اب سپریم کورٹ کاش کوئی سو موٹو نوٹس اس کے اوپر بھی لے، ٹھیک ہے، کہ یہ بد اخلاقی، بد کرداری اور سیاست میں گند گھول رہا ہے، اس کو بھی تو کوئی نوٹس لے نا۔ آج اس جلسے کے بعد بھی ویسے بھی حکومت نے یہ طے کر لیا تھا کہ عمران خان کی گرفتاری کرنی ہے لازمی، اور آج ہی کرنی ہے، کیونکہ اس نے آج ہی بیان دینا تھا، اس کا لانگ مارچ کا بیان دینا تھا نا، آج 20 تاریخ ہے، تو 20 کی رات کو ہی اس کی گرفتاری تھی کہ یہ اس کا آخری جلسہ ہوگا اور اس کے بعد اس کو گرفتار کر لیں گے۔ یہ رانا ثناء اللہ وغیرہ کی یہ پلاننگ تھی۔ عمران خان کو عین موقع پہ جب جلسہ ختم ہوا تو اس کو پتہ لگ گیا، مخبری ہو گئی ہے جو بھی ہوا کہ جی مجھے گرفتار کر رہے ہیں۔ ایک تو 2 دن سے کچھ لوگوں نے وہاں کیمپ لگایا ہوا ہے بنی گالہ کے باہر کہ عمران خان کو ہم گرفتار نہیں کرنے دیں گے، اور دوسرا عمران خان کو پتہ چلا کہ آج میری لازمی گرفتاری ہو جائے گی۔ تو میں یہ آپ کو پہلے کئی دفعہ بتا چکا ہوں، یہ انتہائی بزدل ہے۔ یہ آپ کو جرت والا لگتا ہے نا، اس کے سامنے یہ 4 10 8 10 ہزار بندے بیٹھے ہوتے ہیں نا، تو یہ تب جرت والا لگ رہا ہوتا ہے، ورنہ یہ وہی نیازی ہے جو 3 بہنوں کو پولیس کے پاس اکیلا چھوڑ کے بھاگ گیا تھا۔ اس کا اپنا بیان ہے، نوٹ کرو، 10 فٹ کی 2 دیواریں پھلانگ کے جوتیوں کے بغیر یہ بھاگا تھا۔ یہ وہی نیازی ہے۔ جب عدلیہ بحالی تحریک چلی تھی یہ کسی تہہ خانے میں چھپ گیا تھا، یہ وہی نیازی ہے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں انتہائی ڈرپوک ہے۔ تو جب جلسہ ختم ہوا اس کو بتایا گیا کہ بھئی آج بنی گالہ میں چھاپا پڑے گا، تو اس نے کہا جی کہ اس کا سواری کا رخ موڑ دو پشاور کی طرف۔ کیوں؟ کیونکہ پشاور میں ان کی اپنی حکومت ہے، ان کی اپنی پولیس ہے، اس نے اب حالانکہ پشاور کا اس نے رکھا ہے کہ میں اتوار والے دن کروں گا سارا کچھ نا، تو وہ پشاور پہنچ گیا ہے، اور صرف گرفتاری سے بچنے کے لیے۔ میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ اس نشئی کو، اس بے شرم انسان کو، یہ زخمی ریچھ ہے، اس کو نہ باہر کھیلنے دو۔ کتا بھی آپ کہہ سکتے ہیں جیسے پاگل ہو جاتا ہے تو اس کو سارے لوگ باندھ دیتے ہیں یا گولی مار دیتے ہیں یا اس کو پکڑ کے کہیں سائڈ پہ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، جو پاگل ہو جائے۔ یہ پاگل ہے، زخمی ریچھ پاگل ہو گیا ہے۔ تو اس کو پتا تھا کہ بنی گالہ میں ہوگا، اب یہ KPK میں چلا گیا کہ وہاں اپنی حکومت ہے، وہاں مجھے کوئی گرفتار نہیں کر سکتا۔ اب یہ KPK میں کچھ دن رہے گا، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، ٹھیک ہے، اور ہو سکتا ہے لانگ مارچ کی جو وہ کال دے رہا ہے کہ میں 25 سے لے کے 29 تک ہوگا، تو یہ ہفتہ وہاں رہے، اور وہاں سے پھر یہ جہاں KPK کی حکومت ہے، چاہے وہ نتھیا گلی ہو یا ادھر اندر کی جو گلیات ہیں، ادھر بھی رہ سکتا ہے عمران خان۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ بنی گالہ میں نہیں آئے گا، اس لیے وہ وہاں سے بھاگا ہے، اور بھاگ کے تو KPK میں اس نے پناہ لی ہے۔ اور ہم یہ رانا ثناء اللہ کو کہہ رہے ہیں کہ بالکل اپنے پلان کے اوپر عمل کرو، اس کو کوئی سیکیورٹی وغیرہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ مرے جا رہا ہے شہباز شریف کے، اس کو سیکیورٹی بڑھاؤ، اس کی سیکیورٹی بڑھاؤ۔ بھائی جب وہ آرام سے نہیں گھر میں بیٹھتا تو اس کی سیکیورٹی بڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ بالکل اسی وجہ سے یہ ڈرپوک انسان آج بنی گالہ کی بجائے سیدھا KPK میں چلا گیا، کیونکہ بنی گالہ میں شہباز شریف کی حکومت ہے اور KPK میں PTI کی حکومت ہے۔ سمجھ گئے؟ یہ اس کا ڈرامہ ہے۔ یہ اتنا دلیر ہے کہ یہ اس کو سچ کا ابھی پتہ چل جائے کہ انہوں نے مجھے KPK میں بھی نہیں چھوڑنا، خدا کی قسم یہ پاؤں پکڑے گا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ سیدھا پاؤں پہ گرے گا۔ یہ ایسا شخص ہے۔ یہ جلسے میں جب اس کے سامنے 8 10 ہزار بندے ہوتے ہیں نا،
تو وہاں یہ گالیاں نکال رہا ہوتا ہے، وہاں گالیاں نکال رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ایک ویڈیو تھی، اہم ویڈیو تھی جو میں نے آپ کے ساتھ کی ہے۔ اب وہ لانگ مارچ تک عمران خان جو ہے وہ کے پی کے میں رہے گا، اور آج بھی جو اس نے اپنے رات بنی گالہ میں نہیں گزاری تو اس کی گرفتاری کی وجہ ہوئی ہے۔ حکومت گرفتار کرنا چاہتی ہے اور اس کو گرفتار کر لینا چاہیے۔